حبيبي يا رسول الله يا حبيبي روح جبه تن سے جدا ہو ارماں ہے رمضان جمعہ ہو دوپہر سے لبوں پہ جا ری صدا ہو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام حبیبی یا رسول اللہ یا نبی بھی ہو کرم محبوب داول حضرت غوث الورا پر قبر کو کر دے منور علماء اہل سب چلے مدینے کو لے رسا سب چلے مدینے کو میں نہ جاؤں تم نہ جاؤ ہم سب نہ جائیں ارے خدا نہ کرے لے رضا سب چلے مدینے کو لے رضا سب چلے مدینے کو میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے جدا نہ کرے دل کو ان سے. دوستو ویڈیو اگر اچھا لگے تو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا. دھنیہ واد.